کہ एक आम सा पाकिस्तानी लड़का दुनिया के अरबपति अफराद की फहरिस्त में शामिल हो गया। एक ऐसा नौजवान जिसपे कुछ कर दिखाने का ना जुनून था। उसने खुद को ऐसे मुकाम पर पहुंचाया जहां ना सिर्फ अपनी पहचान बनाई बल्कि पूरे पाकिस्तान का नाम आलमी दुनिया में रोशन किया। साले ने अपने 3 दोस्तों के साथ मिलकर एक कंपनी बनाने का फैसला किया। ये मसनूई ज़हानत यानी एआई पर काम करने वाली कंपनी थी। सोचिए कि अगर आपको कोड लिखना हो, एक सॉफ्टवेयर खुद ही आपकी मदद कर दे, आपकी गलतियां पकड़ ले, आपको बेहतर तरीके से बताए कि भाई ये करना है, ये नहीं करना, तो आपको कैसा लगेगा? यही काम ये कंपनी करसर करती है। असल सवाल ये है कि ये कंपनी इतनी कामयाब आखिर हुई तो हुई कैसे? क्योंकि इसने आज के दौर का एक बहुत बड़ा मसला हल किया है और दुनिया की बड़ी कंपनियां जैसे उबर हो गई, एडोब हो गई, एनवीडिया हो गई, ये सब इस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। कामयाबी उन लोगों को मिलती है जो ख्वाब देखते हैं और उसको पूरा करने का इरादा और कोशिश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा जुनून के साथ मैं हूं मोहम्मद आतिफ भट्टी। क्या आपने कभी सोचा है कि एक आम सा पाकिस्तानी लड़का जो कराची की सड़कों पे बड़ा हुआ और दुनिया के अरबपति अफराद की फहरिस्त में शामिल हो गया? ये सुनने में शायद फिल्मी सा लगता है, लेकिन आज की वीडियो में हम एक ऐसी हकीकत के बारे में बात करने जा रहे हैं कि जहां पर मुझे ये बताने में फख्र महसूस हो रहा है कि एक लड़के का जुनून उसे कहां से कहां ले गया। ये कहानी है साले आसिफ की, एक ऐसा नौजवान जिसपे कुछ कर दिखाने का ना जुनून था, जिसने ना किसी अमीर खानदान में आंख खोली, ना ही उसके पास शुरू से कोई कंपनी थी या कोई सोने का चम्मच लेकर पैदा हुआ था, लेकिन उसके पास सिर्फ एक चीज थी, कुछ कर दिखाने का अज़म था उसके पास, जो सिर्फ मुस्बत सोच के साथ ही मुमकिन हो सकता है। साले आसिफ का ताल्लुक कराची से है, जिसने एक आम पाकिस्तानी फैमिली में आंख खोली, लेकिन वो खुद आम नहीं था। यह है करोड़ों की बात कि इस करोड़ों की आबादी में उसने खुद को ऐसे मुकाम पर पहुंचाया जहां ना सिर्फ अपनी पहचान बनाई बल्कि पूरे पाकिस्तान का नाम आलमी दुनिया में रोशन किया। ऐसे काबिल शख्स को हम किसी टीवी शोज में नहीं देख सकते। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान के हर टीवी शो को टीआरपी चाहिए होती है सिर्फ, जो उन्हें टिकटॉक पर नाचने वाले या डांस करने वाले, गाने वाले या अपनी फैमिली को पुट्ठे से हरकतें करने वाले, सिर्फ उनको प्रमोट करना आता है, या फिर अपनी बीवी को या अपनी फैमिली शो में गोद में उठाने वाले, इनको वो लोग पसंद होते हैं। कोई तालीम पर बात करता हमें कभी कोई दिखाई दिया ही नहीं। लेकिन साले आसिफ ने टिकटॉक पर नाचने की बजाय पाकिस्तान का नाम रोशन करने का इरादा किया, क्योंकि बचपन से ही उसके दिमाग में ऐसे मुख्तलिफ आइडियाज से जिससे वो खुद को मुस्तकबिल के साथ साथ यानी अपने मुस्तकबिल के साथ साथ पाकिस्तान का रोशन मुस्तकबिल भी देख रहा था। जहां लोग पढ़ाई को सिर्फ पास होने का जरिया समझते हैं, वहां पर इस शख्स ने यानी इस दुनिया को बदलने के लिए उसने मजीद जराए पैदा किए। यही वजह है कि सालिया ने तालीम में भी कमाल दिखाई। मुनासिब पाकिस्तान में नुमाया रहा, बल्कि सालिया ने आलमी सतह पर भी पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। 2016 से 2018 तक साले आसिफ ने इंटरनेशनल मैथमेटिक्स में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की, और यही वो मुकाम था, वो वक्त था जहां से साले की सलाहियत जो है वो दुनिया के सामने आ गई। फिर उसकी जिंदगी का सबसे अहम मोड़ आया जब साले आसिफ ने दुनिया की टॉप यूनिवर्सिटी, जिसे MIT यूनिवर्सिटी कहा जाता है, उसमें दाखिला लिया। ये वो जगह है जहां दुनिया के ज़हीन तरीन लोग जमा होते हैं और अपना मुस्तकबिल संवारने की कोशिश करते हैं। लेकिन सवाल यह है कि क्या सिर्फ MIT में दाखिला लेना ही कामयाबी है? बिल्कुल भी नहीं। असल कामयाबी यहीं से शुरू होती है, यहीं से मेहनत शुरू होती है। यानी MIT में पढ़ते हुए साले आसिफ ने एक ऐसा कदम उठाया जो आम लोग सोच भी नहीं सकते। यानी आपके और मेरे जैसे लोगों की ना दिमाग में भी शायद ये बातें नहीं आती होंगी। आप और मैं ये सोचते हैं कि बस हमने डिग्री लेनी है और फिर हमने नौकरियों के लिए धक्के खाने हैं, फिर नौकरी लब्बे ना लब्बे, फिर असी ना या किसी को उधार पैसे लेने या कोई ऐसी हरकत करनी है कि जिससे खुद की शर्मिंदगी हो जाए। साले ने अपने 3 दोस्तों के साथ मिलकर एक कंपनी बनाने का फैसला किया, एक स्टार्टअप लिया जिसका नाम था कर्सर। ये कोई आम कंपनी नहीं थी। इस कंपनी के बड़े काम थे जो इसने दुनिया को दिखाए और दुनिया उस तरफ आई, वो काम शुरू हुआ। ये मसनूई ज़हानत यानी एआई पर काम करने वाली कंपनी थी, यानी जिसे हम लोग एआई कहते हैं, याद रखें। इसका मकसद था दुनिया के सॉफ्टवेयर डेवलपर्स के लिए एक ऐसा टूल बनाना जो उनकी जिंदगी आसान बना दे और टेक्नोलॉजी में तहलका मचा दे। सोचें, अगर आपको कोड लिखना हो, जो लोग काम करते हैं ना ऑनलाइन में, उनके लिए बात करो। आप सोचें कि अगर आपको कोड लिखना हो, एक सॉफ्टवेयर खुद ही आपकी मदद कर दे, आपकी गलतियां पकड़ ले, आपको बेहतर तरीके से बताए कि भाई ये करना है, ये नहीं करना, और बाज़ औक़ात खुद ही वो कोडिंग कर भी दे, तो आपको कैसा लगेगा? ये मैं उनकी बात करूं जो लोग कोडिंग सीखते हैं, बड़े बड़े लाख रुपए पैसे देकर सीखते हैं। तो बस फिर भजन सो गए और सोते हुए डॉलर्स आपके अकाउंट में गिरते रहेंगे। ये है वो काम,
یہی کام یہ کمپنی کرسر کرتی ہے. یہ صرف ایک ٹول نہیں ہے بلکہ ایک انٹیلیجنٹ اسسٹنٹ ہے جسے کہتے ہیں, اور یہی چیز اسے باقی سب سے خاص بناتی ہے, الگ کرتی ہے. پھر وہ لمحہ آتا ہے جس سے سب کچھ بدل کر رکھ دیا ہے. نومبر 2025 کرسر کمپنی نے ایک بڑا فنڈنگ راؤنڈ مکمل کیا اور اس میں کمپنی کو ملے $2.3 ارب. سمجھ رہے ہیں آپ کہ نہیں سمجھ رہے؟ یعنی آپ یہ سمجھیں کہ اس کے بعد کئی ارب ڈالر اور یہ سرمایہ کاری دنیا کی بڑی انوینچر کیپٹل فرموں نے اس کو کی, اور اس کے بعد کمپنی کی ویلیو پہنچ گئی $29.3 ارب پر. یہ وہ لمحہ تھا جب ایک پاکستانی نوجوان عالمی سطح پر پہچانا گیا کہ جی یہ پاکستان سے ہے, صالح آصف پاکستان سے ہے, اور یوں وہ ارب پتیوں کی فہرست میں شامل ہو گیا. لیکن اصل بات یہاں ختم نہیں ہوتی ہے. اصل سوال یہ ہے کہ یہ کمپنی اتنی کامیاب آخر ہوئی تو ہوئی کیسے؟ کیونکہ اس نے آج کے دور کا ایک بہت بڑا مسئلہ حل کیا ہے. یہ اس لیے مشہور ہوئی. آج دنیا میں لاکھوں سافٹ ویئر ڈیولپرز موجود ہیں جو روزانہ گھنٹوں لگاتے ہیں صرف کوڈنگ کے اوپر, اور کرسر نے آج ان کے وقت کو آسان بنا دیا کہ تسی سوئیو سارا کام کرسر کرے گا. اسی لیے آج یہ پلیٹ فارم لاکھوں لوگ استعمال کر رہے ہیں, اور دنیا کی بڑی کمپنیاں جیسے اوبر ہو گئی, ایڈوب ہو گئی, انویڈیا ہو گئی, شاپیفائی ہو گئی جس میں بہت شاپنگ ہوتی ہے, یہ سب اس ٹیکنالوجی کو استعمال کر رہے ہیں اور آگے بڑھ رہے ہیں. یہاں ایک بہت بڑا سبق چھپا ہوا ہے میرے آج کے بلاگ میں اور اس بندے کی سٹرگل میں, کہ کامیابی صرف محنت سے نہیں آتی بلکہ صحیح سمت میں دماغ کے استعمال سے آتی ہے. اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ زندگی میں کچھ بڑا کریں تو آپ کو وہی کرنا ہوگا جو صالح آصف نے کیا. اب بات یہ ہے کہ بدلتے وقت کے ساتھ نئی ٹیکنالوجی کو سیکھنا چاہیے, خود کو اپڈیٹ رکھنا چاہیے. سب سے اہم ایسے مسئلے تلاش کریں. آگے میں آپ کو آئیڈیا دے رہا ہوں کہ آپ ایسے مسئلے تلاش کریں جنہیں حل کے لیے آپ دنیا کو ویلیو دے سکیں, مطلب دنیا بھی یہ سمجھے کہ بھائی اس بندے ساڑھے کو کام کیتا ہے, تو کامیابی آپ کے قدم چومے گی. تو اب میں بات کر لیتا ہوں کہ آپ یہ سب جو مجھ سے سن رہے ہیں, آپ لوگ کہہ رہے ہو گے یار کی بولی جا رہے ہیں, سوچی تسی پہ ہو گئے, ہوئے گا کہ میں اسی کی کریے بھائی جان. اس کا حل بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس کو آپ نے کیسے کرنا ہے, کہاں سے آغاز کرنا ہے, یہ میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. تو ذرا غور سے سنیے گا میری بات. آج کے دور میں اے آئی کا دور ہے, اور اے آئی نے ہر انسان کے لیے بڑے بہتر مواقع بھی کھول دیے ہیں. آپ کو اربوں کی کمپنیاں بنانے کی ضرورت اب نہیں ہے. آپ چھوٹے سے کاروبار سے آغاز بھی کر سکتے ہیں اور بڑی کمائی کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر آپ اے آئی کا استعمال کر کے کانٹینٹ کریشن شروع کر سکتے ہیں. کسی بھی قسم کا کسی بھی کمپنی کو کانٹینٹ چاہیے وہ آپ اس کو بنا کر دے سکتے ہیں. یہ بڑا آسان ہو گیا. لوگوں کے لیے ڈرامہ ہو, فلمز ہو, ان کا اسکرپٹ لکھنا ہو, آپ اس سے لکھوائیں. بلا بلاگرز ہوں, آپ بلاگرز کے لیے اسکرپٹ ان کو بیچ سکتے ہیں کہ جی آپ ہم سے خریدیں. آپ بلاگز بنائیں, آپ ریلز بنائیں, آپ اے ویڈیوز بنائیں, آپ یہ سارا کام کر سکتے ہیں. آپ کو تھوڑی بہت کوڈنگ آپ آنی چاہیے جو کہ آپ یوٹیوب سے سیکھ سکتے ہیں. تو آپ چھوٹے بزنس کے لیے ویب سائٹ بنا سکتے ہیں, یہ کر سکتے ہیں. آپ چیٹ بوٹس بنا سکتے ہیں جو چیٹ بوٹس ٹریڈنگ کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں, اور ماہانہ ان لوگوں سے فیس لے سکتے ہیں. یہاں تک کہ آپ فائور, اپ ورک پہ بھی کام کر سکتے ہیں صرف اے آئی کی مدد سے. اپنی ارننگ کی ارننگ کی جو آپ کی کیپیسٹی ہے نا, اس کو آپ کئی گنا بڑھا سکتے ہیں. یا پھر یوٹیوب پہ آپ آٹومیشن چینل شروع کر سکتے ہیں جہاں آپ کو اپنا چہرہ بھی دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ میں خواتین کی بات کروں, لڑکیوں کی بات کروں, وہ لڑکیاں جو سامنے نہیں آنا چاہتی, آپ اس پر کام کریں. یہ آپ کو اسکرپٹ لکھ کے دے گا, یہ آپ کی وائس اوور کرے گا, یہ آپ کو ایڈیٹنگ بھی کر دے گا, یہ سارے کام یہی کرے گا. بات یہ ہے, فرق صرف ایک چیز کا ہوتا ہے, سوچ کا, ارادے کا, کچھ کر دکھانے کا, اپنے اندر کے جنون کو باہر نکالنے کا. جو کچھ کر گزرنے کا حوصلہ رکھتے ہیں, جذبہ رکھتے ہیں, ارادہ رکھتے ہیں, وہ انسان کہیں نہ کہیں کامیاب ضرور ہو جاتا ہے. اور پھر دوسرا کہتا ہے یار انہیں کام کیتا کیویں. دو طرح کے لوگ ہیں, ایک کہتے ہیں میرے پاس کچھ نہیں ہے, اور ایک کہتے ہیں میرے پاس انٹرنیٹ ہے. انٹرنیٹ کو غلط میں استعمال نہ کریں, پھر اس کا استعمال صحیح جگہ پہ کریں, فالتو چیزوں پہ نہ کریں. اس انٹرنیٹ کا استعمال کریں اور آپ صالح آصف کی طرح دنیا کے نامور لوگوں کی فہرست میں شامل ہو سکتے ہیں. کیونکہ صالح آصف نے یہی سوچا, اور آج وہ جہاں پہنچ چکا ہے, جہاں پہنچنے کا ارادہ رکھتا تھا وہ پہنچا ہے. آج آپ کے میرے جیسے لوگ اسے صرف خواب نہیں دیکھ سکتے ہیں. تو فیصلہ آپ کا ہے کہ اربوں پتی بھرنا ہے آپ نے, یا انٹرنیٹ پہ خالی اسکرولنگ کرتے ہوئے ریلز ہی دیکھنے کے لوگوں کی آپ نے. تو کانٹینٹ دیکھنے سے بہتر ہے کہ کانٹینٹ بنائیں. آج سے اپنی زندگی بدلنے کا فیصلہ کریں. اگر آپ واقعی کچھ کر دکھانے کا جنون رکھتے ہیں تو ابھی آپ نے مجھے کمنٹ کر کے بتانا ہے اور کہنا ہے کہ میں کامیاب بنوں گا. اور یاد رکھیں, کامیابی ان لوگوں کو ملتی ہے جو خواب دیکھتے ہیں اور اس کو پورا کرنے کا ارادہ اور کوشش کرتے ہیں. کیونکہ اللہ بھی کہتا ہے جو تم گمان کرتے ہو میں وہ کرتا ہوں. تو آج ہی ٹھان لیں آپ لوگوں نے کیا کرنی ہے اور کیسے آپ نے ارب پتی بنا ہے. آئیڈیا آپ کو میں نے دے دیا, آپ کے بھائی نے. اسی آئیڈیا کی وجہ سے بھائی کو کمنٹ کریں کہ میں کامیاب بنوں گا, یہ کہیں آپ. انشاءاللہ آپ ایک دن بنیں گے, آپ سے آپ کا بھائی بھی بنے گا. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگلی ویڈیو تک کا انتظار کیجیے گا. اللہ حافظ.